أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. السلام علیکم ناظرین، قاری صاحب سے ہم کوشچن کریں گے کہ کلونجی کے ذریعے جادو کا توڑ یا خاتمہ ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سما بھائی، اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے کچھ چیزوں کے اندر شفا بتائی ہے، جیسے شہد ہے، قرآن مجید ہے، اور اسی طرح سنگھی لگوانا، اور اسی طرح یہ جو ہے آپ نے بتایا ہے کلونجی. کلونجی کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موت کے سوا ہر بیماری ہر بیماری کا علاج کلونجی. آپ کو گھٹنوں کا درد ہے، جسمانی درد ہے، بخار ہے، شوگر ہے، ہیپاٹائٹس ہے، کوئی بیماری ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کلونجی ایسی چیز ہے، اس کو استعمال کرو، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر بیماری ختم کر دے. آدمی کے گھر میں بوڑھا باپ ہے، اسے کھانسی کا مسئلہ ہے، اس کا کمر درد کا مسئلہ ہے، آپ کی والدہ ہے وہ بیمار ہے، شوگر کا مسئلہ ہے، یرکان کا مسئلہ ہے، یا اس کے علاوہ دنیا کی کوئی بیماری ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو استعمال کرو، شفا ملے گی. شہد لیں، کالی یہ کلونجی لیں، اسے پیس کے اس کے اندر مکس کر لیں، ٹھیک ہے، قرآن مجید میں سے سورہ فاتحہ پڑھ کے اس کے اوپر دم کر لیں، دم کر کے آپ اس کو استعمال کریں، اس کے ساتھ سورت اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس کو شامل کر لیں، اور یہ سورہ فاتحہ، اخلاص، فلق، ناس، یہ جو چار چیزیں ہیں، یہ آیتیں ہیں، یہ آپ کم از کم 21 بار پڑھ کے اس کے اوپر دم کر کے 21 دن اسے استعمال کروائیں، انشاءاللہ الرحمن جادو کا توڑ ہو جائے گا، جسمانی پرابلمیں جتنی ہیں یہ ختم ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ روحانی اور جسمانی مریضوں کو صحت دے گا انشاءاللہ. جی ناظرین، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے جادو سے محفوظ فرمائے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو